نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين. تفسير سورة قاف مكي سورة تين ركوان 45 آيات ترتيب کے اعتبار سے 50th نمبر پر آنے والی سورت ہے. اس کا نام اس حوالے سے کہ بالکل آغاز میں ہی حروف مقطعات قاف اس حوالے سے اس کا نام. زمانہ نزول کا پتہ بالکل ٹھیک زمانے کا حوالہ تو نہیں پتہ چلتا, لیکن اگر مضمون کو دیکھا جائے تو یوں لگتا ہے کہ جیسے مکہ معظمہ کا دوسرا دور ہے. نبوت کے تیسرے سال سے لے کے پانچویں سال تک, یہ سورت جو ہے وہ نبوت کے تیسرے سال سے لے کر پانچویں سال تک یہ سورت جو ہے وہ نازل ہوئی. انداز بیان دیکھ کر مناسبت اسی دور سے لگتی ہے. یہاں سے سورتوں کا چھٹا گروپ جو ہے اس کا آغاز ہو رہا ہے, اور چھٹے گروپ میں پہلے سات سورتیں, سورہ قاف سے لے کے سورہ واقعہ تک پہلے سات سورتیں جو ہیں وہ مکی ہیں, اور پھر آگے سورہ تحریم تک دس سورتیں جو ہیں وہ مدنی سورتوں پر مشتمل ہیں. تو یہاں پر چھٹا گروپ سورتوں کا آغاز ہو رہا ہے, اس کے بعد آخری گروپ ساتواں گروپ ہوگا. اگر ہم اس کے حوالے سے, سورت کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں اس کی اہمیت کے حوالے سے دیکھیں تو ہمیں متفرق احادیث مبارکہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, متبر روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو عیدین کی نماز میں تلاوت کرتے تھے. اس کے علاوہ ایک خاتون ام حشام بن حارثہ یہ فرماتی ہیں, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پڑوسن بھی تھیں, یہ فرماتی ہیں کہ مجھے سورہ قاف اس بنا پر یاد ہو گئی کہ میں جمعے کے خطبوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کو تلاوت کرتے اور اس کو اپنے خطبے میں پڑھتے ہوئے جو ہے وہ کثرت سے سنتی تھی. تو ہر جمعے کو, یعنی قصیر جمعوں کو, چونکہ ہمسائیں تھیں اور مسجد نبوی کی ہمسائیگی کی وجہ سے جمعے کا خطبہ ان کے کانوں تک پہنچتا تھا, اور اس خطبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے سورہ قاف کی تلاوت فرماتے تھے. تو کہتی ہے میں نے یہ بار بار چونکہ سنا تو مجھے یہ یاد ہو گئی. اسی طرح ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کچھ روایات میں کہ فجر کی نماز میں بھی آپ اس کو بکثرت تلاوت کرتے تھے. تو آگے چلنے سے پہلے جو پہلی چیز بہت زیادہ ہائی لائٹ ہو رہی ہے, عیدین کی نماز, جمعے کی نماز کا خطبہ اور فجر کی نماز میں سورہ قاف کو پڑھنا, گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سورہ قاف کے ساتھ ایک بڑا خوبصورت سا ایک قرب نظر آ رہا ہے, اور بار بار اس کو مختلف موقع پر آپ دہراتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سب سے پہلی چیز اگر ہم دیکھیں تو فجر کی نماز پر سورہ قاف کا پڑھنا تین رکوعات پر مشتمل ہے, تو ایک تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فجر کی نماز کی تلاوت کتنی طویل تھی. اور میں آگے چلنے سے پہلے اگر آپ کو بتاؤں تو سورہ قاف کا سارے کا سارا مضمون فکر آخرت کے حوالے سے, تو دن کے آغاز میں فجر کی نماز میں سورہ قاف کی تلاوت کر کے فکر آخرت کے حوالہ جات اور بیان کا تصور اپنی صبح کی نماز میں پڑھنا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے بہت خوبصورت پیغام ملتا ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ طویل نماز اور خوبصورت نماز میں خشوع اور خضوع کن کے لیے, الذین یظنون انہم ملاقو ربہم, نماز کن کے لیے ہلکی ہے, خاشعین کے لیے ہلکی, اور خاشعین کون ہے, وہ جو گمان کرتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے وہ ملنے والے ہیں. تو آپ دیکھیں کہ فجر کی نماز فکر آخرت کا تذکرہ اور طویل تلاوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نظر آ رہی ہے. اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے ان سارے تینوں حوالہ جات کے ساتھ کہ عیدین میں, جمعے میں, فجر میں اس سورت کا پڑھنا جو فکر آخرت کے موضوع اور مباحث کے اوپر مشتمل ہے. تو یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں فکر آخرت کی اہمیت کتنی زیادہ ہے.
اس کا تذکرہ اور اس کی یاد دہانی اور اس کے دہرانا بار بار کیا جا رہا ہے، دن کے آغاز پر، انفرادی طور پر اور مختلف اجتماعی موقعوں پر. جمعہ کا خطبہ ایک اجتماعیت کا موقع ہے، ہفتہ وار اجتماعیت کا موقع ہے، اور عیدین سال میں دو دفعہ اجتماعیت کا موقع ہے اور بڑی اجتماعیت کا موقع ہے. تو اجتماعیت کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس صورت کے ساتھ تعلق اور اس صورت کا دہرانا، اپنے خطبوں میں شامل کرنا، اپنی تلاوت میں شامل کرنا جس کے اندر فکر آخرت کا مضمون ہے، یہ درس کے حوالے سے ایک بہت یا یاد دہانی، تربیت اور تزکیہ اور اصلاح معاشرہ کے حوالے سے، وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا کہ لذتوں کو مٹانے والی چیز موت کو کثرت سے یاد کرو، یہ اس سے مناسبت رکھتا ہے. تو لہٰذا اجتماعی موقعوں پر بھی اور اجتماعیت کے موقعوں پر بھی فکر آخرت کا درس، فکر آخرت کی یاد دہانی اور سفر عدم کی یاد دہانی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہت مثبت پہلو جو ہے آپ کی دعوت اور تبلیغ کا نظر آ رہا ہے. اور پھر اگر ان واقعات سے دیکھیں تو جمعے کے خطبے کی اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے. آپ دیکھیں کہ وہ پڑوسن ام حشان جو فرماتی ہیں، کہتی ہیں کہ میں نے سورہ قاف ہی اس لیے یاد کر لی کہ میں جمعے کے خطبے میں سورہ قاف کو سنتی تھی. تو جمعے کے اہمیت، جمعے کے خطبے کی اہمیت کہ اس کو سننا اور اس کے اندر شامل ہونا کتنا پر تاثیر ہے اور کتنا ایک افیکٹو طریقہ ہے تربیت کا، تعلیم کا، تزکیہ کا، حفظ کا، ایجوکیشن کا، ایمان کی اصلاح کا. تو اپنی اولادوں، اپنے مردوں، اپنے بیٹوں کو خاص طور پر صرف جمعے کی دو رکعت میں نہیں، جمعے کے خطبے میں شامل ہونے کی بھی خاص تاکید فرمائیں. اب ایسے بھی آپ حدیث مبارکہ کے حوالے سے جانتے ہیں نا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعے کے دن جب اللہ کے بندے اللہ کی مسجد میں باجماعت نماز کے لیے حاضر ہوتے ہیں تو فرشتے ان کا نام دفتر میں لکھتے جاتے ہیں اور ایک رجسٹر میں لکھتے جاتے ہیں، لیکن جب امام جمعے کا خطبہ دینے لگتا ہے تو فرشتے بھی نام لکھنا چھوڑ کر رجسٹر بند کر کے امام کا خطبہ سننے لگتے ہیں. گویا حاضری کے رجسٹر میں، جمعے کی نماز میں حاضری کے رجسٹر میں نام کب تک رقم کیے جاتے ہیں؟ جب تک خطبہ شروع ہو جاتا ہے. خطبے کے شروع ہو جانے کے بعد فرشتے بھی سماعت کرتے ہیں، کوئی جمعے کا خطبہ کتنا اہم ہے کہ فرشتے بھی سماعت کرتے ہیں، اور پھر یہ کہ اس کے بعد نام درج نہیں ہوتے. تو اگر چاہتے ہیں کہ گواہی اللہ کے ہاں پہنچے، اگر چاہتے ہیں کہ جمعے کی ادائیگی کے رجسٹروں میں نام رقم کر دیا جائے، درج کر دیا جائے، تو پھر جمعے کے خطبے میں شامل ہونا بھی اہم ہے. اور میرا خیال ہے یہ بھی آپ سب ہی جانتے ہیں کہ جمعے کی نماز ظہر کے چار فرائض کے بدلے باجماعت نماز میں دو فرض، اور دوسرے دو جمعے، ظہر کی نماز کے جو دوسرے دو فرض ہیں وہ خطبے میں شمولیت سے ادا ہوتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ظہر کی نماز میں چار فرض ہیں، تو ان چار فرض کو جمعے کے دو فرائض اور خطبے کے نعم البدل کی شکل میں وہ دو فرائض کی ادائیگی ہے. تو جو شخص صرف جمعے کی ان دو رکعتوں میں باجماعت نماز میں شامل ہوتا ہے اور خطبہ نہیں سنتا تو اس کی فرضیت میں سے آدھی فرضیت ادا ہوتی ہے اور آدھی فرضیت نامکمل رہ جاتی. کیا ہم ظہر کی نماز میں کبھی یہ تصور کر سکتے ہیں کہ اپنی ظہر کی دو رکعتوں کو ادا کریں فرض اور دو رکعتوں کو چھوڑ دیں؟ نہیں تصور کر سکتے. تو بالکل منعن ویسے ہی ہے کہ خطبے کو چھوڑ دیا جائے اور صرف باجماعت نماز کے دو رکعتوں کو ادا کر لیا جائے، یہ نامکمل ہے فرائض کی ادائیگی. اور ویسے بھی کتنی برکت اور کتنی فضیلت، اور میں آج کے دور میں اگر یہ بات ہائی لائٹ کروں کہ مسنون خطبہ عربی کا تو جمعے کے اندر پڑھا ہی جاتا ہے، لیکن آج ہمارے معاشرے میں عربی کی لٹریسی بہت کم ہے اور لوگ عربی زبان کو نہیں جانتے اور سمجھتے، تو ایسے حالات میں عربوں کے لیے جو عربی کا خطبہ کردار ادا کرتا تھا اور جو رول پلے کرتا تھا، وہ آج کے دور میں اردو کا خطبہ وہ رول پلے کرتا ہے. تو صرف عربی کا خطبہ نہیں، وہ اثر، وہ تاثیر، وہ تعلیم، وہ تبلیغ، وہ تزکیہ، وہ یاد دہانی، وہ علم کا اضافہ، وہ مسائل کی آگہی جو عربی کے جمعے کے خطبے سے عرب پاتے تھے، آج ہمیں وہ اردو کا خطبہ سننے سے ملتی ہے. تو لہٰذا اپنے گھر کے مردوں کو اس بات کی طرف مائل اور قائل کریں
کہ وہ اردو کا خطبہ بھی سنیں تاکہ دین کی آگہی. جو بس اوقات لوگ یہ بات سوال کرتے نظر آتے ہیں کہ جی مردوں کے لیے کہ خواتین کے لیے تو بہت سی ویکلی کلاسز ہیں, اور خواتین کے لیے تو درس قرآن کا اہتمام بھی ہے, ہفتہ وار کلاسز بھی ہیں, ماہانہ کلاسز بھی ہیں اور کورسز بھی ہیں, مردوں کے لیے ہم کہاں کوئی کلاس کا اہتمام کریں. بہت سے لوگ آ کے مجھ سے پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ جی بیٹوں کو کہاں پہ بھیجیں, بیٹوں کے لیے کوئی درس. ارے بیٹوں کے لیے, مردوں کے لیے تو درس قرآن کا اہتمام اللہ نے ہر جمعے میں کر دیا, اور اس جمعے کی شمولیت کو لازم کر دیا, اس میں نہ شامل ہونے والوں کو وعید سنا دی. یہ کیوں کر دیا گیا کہ ہر مسلمان گھرانے کے مرد, قوام, باپ, بیٹے, بھائی, شوہر لازمن اس جمعے میں جائیں, جمعے کا خطبہ سنیں, دین کے علم, تعلیم, تبلیغ, تدریس, تربیت, تزکیہ, احکامات کے ساتھ منسوب ہوں, اور پھر وہ آ کے گھر والوں کو وہی تعلیم پہنچا دیں. ایک آٹومیٹک سسٹم آف ایجوکیشن اینڈ تبلیغ جو ہے وہ اپوائنٹ کر دیے گا. اسپیشلی ارینج دروس, اسپیشلی ارینج ویکلی کلاسز کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی اگر گھر کے مرد باقاعدہ جمعوں کے اس خطبے میں شامل ہوں, وہاں سے اپنا طریقہ اختیار کر کے وہ پیغام آ کے گھر والیوں کو سناتے رہے. تو لہٰذا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ دین مکمل ہے, جامع ہے, پرفیکٹ ہے, اور اس کا وہ سارا ایوالوڈ سسٹم ایز اے ٹوٹل پیکج ہے. جب اس کے ایک پیکج میں سے کسی ایک چیز کو نکال دیا جاتا ہے تو پھر اس کا خلا بہت دور اثرات پیدا کرتا ہے. تو لہٰذا آج جمعے کے ساتھ منسوب ہونے اور جمعے کے ساتھ تعلق صرف اس دو رکعت نماز کی ادائیگی کی شکل میں رہ گیا تو پھر یہی خلا آ گیا, اور پھر آج اسی حوالے سے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں لڑکوں کے لیے اور مردوں کے لیے کوئی ویکلی کلاسز کا معاملہ بتائیں. یہ جمعے کا دن وہ ویکلی کلاس کا اہتمام ہے. اللہ ہمیں جمعے کی صحیح روح کو سمجھنے اور اس کی اہمیت, اس کی فضیلت, اس کی برکتوں کو سمجھنے اور سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اور پھر اس حوالے سے یہ ام حشام رضی اللہ تعالی بن ام حشام بن حارثہ یہ جو یہ فرماتی بھی نظر آتی ہیں کہ میں نے سورہ قاف اس لیے سیکھ لی اور مجھے اس لیے یاد ہو گئی کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمسائیگی میں تھی اور میں اس کو ہر جمعے کو سنتی تھی. اس سے اور بھی کچھ پیغام سمجھ میں آتے ہیں. نمبر ون, حفظ قرآن کا بہت اچھا طریقہ سماعت ہے, لسننگ. آج کل جو آپ کو سماعت سورہ یاسین کی کروائی جا رہی ہے وہ اسی لیے, سماعت قرآن, لسننگ آف دا تلاوت قرآن, حفظ قرآن کا ایک بہت افیکٹو طریقہ ہے. ریپیٹیٹو لسننگ اور دہرائی سننے کی ایک چیز کے حفظ کو آسان کر دیتا ہے, سہل کر دیتا ہے, اور اس کو صحیح لب و لہجے اور صحیح تجوید اور غنا میں یاد کرنا ممکن کر دیتا ہے. ورنہ اگر صرف اپنی تلاوت کے ساتھ کوئی حفظ کا معاملہ اختیار کرتا ہے تو اعراب میں غلطی کا بھی امکان, لب و لہجے اور تجوید میں غلطی کا امکان بھی زیادہ ممکن ہے. تو خوبصورت تلاوت اور خوبصورت قرآت کرنے والے قارئین کی تلاوت کی سماعت کے ساتھ جب حفظ کیا جاتا ہے تو وہ حفظ زیر, زبر, اعراب, تجوید اور لب و لہجے اور لہن اور غنا کے حوالے سے بھی درست ہے, اور یہ زیادہ آسان اور سہل بھی ہے. پھر اس کے بعد حفظ کو پکا کرنے اور حفظ کی دہرائی اور ریویژن کے لیے بھی سماعت بہت افیکٹو طریقہ ہے. اور پھر میرا خیال ہے سب سے بڑھ کے آپ کو یہ بات پتا چل رہی ہے کہ اچھی ہمسائیگی اور اچھے ماحول کی فضیلت اور برکت پتا چل رہی ہے. اچھے ماحول میں رہیں گے, اچھی صحبت ہوگی, اچھی ہمسائی ہوگی تو کیا ملے گا؟ خیر اور برکت, ہدایت اور رہنمائی, ایمان اور عمل کی توفیق ملے گی. صحبت کتنی اہم ہے, ماحول کتنا اہم ہے, دوستی کتنی اہم ہے, ہمسائیگی کتنی اہم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ اچھے دوست کی مثال کیسے ہے, اچھے دوست کی مثال کستوری یا خوشبو بیچنے والے کسی ہے. جب تو اس کے پاس بیٹھے گا یا تو وہ تجھے کچھ خوشبو کا تحفہ دے گا, اور اگر نہ بھی دے تو تو خوشبو سمیٹے گا ضرور. اور برے دوست کی مثال بھٹی جھونکنے والے کسی ہے, اگر تو اس برے دوست کے پاس بیٹھے گا یا تو اس کی بھٹی پہ سے کوئی شعلہ یا انگارا تیرے دامن کو یا تیرے لباس کو جلا دے گا, ورنہ کم از کم تو دھواں ضرور پھانکے گا. تو یہ اچھی صحبت ہی تو ہے. ام حشام مسجد نبوی کے پاس رہتی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمسائی ہیں. کیا سمیٹا, کیا پایا, کیا حاصل کیا؟ سورہ قاف کا حفظ,
فکر آخرت کی یاد دہانی، عقیدہ آخرت کے مضبوط ہونا، یہ ہے اچھا ماحول، یہ ہے اچھی صحبت، اور یہ ہے اچھی ہمسائیگی کی اہمیت اپنے لیے اور اپنی اولادوں کے لیے. ان کے ماحول اور ان کی صحبت کی اہمیت کو محسوس کریں. اللہ ہمیں عقیدہ ولا اور برا کے حوالے سے اپنی ولایت اور اپنی دوستی کے پیمانے تو سکھاتا ہی ہے، لیکن اپنے اولادوں کے ماحول کو کریکٹ کرنے کی اہمیت کی طرف توجہ دیں. اگر آپ ماحول کی اہمیت دیکھیں تو یہاں یہ صحابیہ سورہ قاف سیکھتی نظر آتی ہیں اپنی ہمسائیگی اور اپنے ماحول کی برکت کی وجہ سے. ادھر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں اور ماحول میں چھوٹی عمر میں رہتے ہیں تو حبر الامہ کے درجے تک پہنچتے ہیں. وہ صحبتیں، وہ ماحول، وہ پریزنس ارد گرد جن لوگوں کی ہے، انسان ان کو سیکھتا ہے، وہ خوشبو بن جاتی ہے، وہ انسان کو معطر کر دیتی ہے، وہ نور انسان کو منور کر دیتا ہے. اپنی اولادوں کا ماحول دیکھنا ضروری ہے. آج کے دور میں ہمارے اسکول، ہمارے کالجز، ہماری مخلوط کو ایجوکیشن یونیورسٹیز، ہمارے مستقبل کی اولادوں، ہماری نسلوں، ہماری یوتھ کو کیا ماحول دے رہی ہیں؟ ناچ گانا، موسیقی، سوشل میڈیا کی خرافات، فحش، بے حیائی، ہر لا یعنی موضوع پر گفتگو، اختلاط، جنسی خواہشات اور جنسی آرزوئیں، بے حجابی، عریانی، یہ سب چیزیں ماحول سے تو ابزارب کر رہے ہیں. اچھے بھلے، نیکوکار، دیندار، تعلق بالقرآن رکھنے والے گھرانوں سے جب اولادیں جاتی ہیں اسکولوں اور کالجوں میں تو بگاڑ کا شکار ہو جاتی ہیں. آج ہم دیکھیں ہم اپنی اولادوں کو کیا ماحول دے رہے ہیں. لاکھوں روپیہ فیسیں دے دے کر بچوں کو ان انوائرمنٹ اور انسٹیٹیوشنز کے اندر ایکسپوز کر کے ان کو ادویات، ان کو نشہ آور چیزوں اور ہیروئنز کا ہی نہیں شیطان کا شکار بھی بنایا جا رہا ہے. یہ ماحول ان کو شیطان کے شکنجوں میں جکڑنے کا ذریعہ بھی بن رہا ہے. ایلیگیٹر کلاس کھول کے شیطان وہاں پہ موجود ہے، شیطان کے جال موجود ہے، شیطان کے چیلے موجود ہیں جس ماحول میں آج ہم بچوں کو ایکسپوز کر رہے ہیں. اور پھر مائیں روتی تڑپتی سسکتی پریشان ہوتی آتی، ہم کیا کریں؟ ماحول کو بدلنا ضروری ہے، فضا کو بدلنا ضروری ہے. یہ کب ہوگا؟ جب ہمارے تعلیمی ادارے، ہمارے اسکول، ہمارے کالج، ہماری یونیورسٹیاں بدلنے کا ہمارے پاس اختیار ہوگا. نظام حکومت کو بدلے بغیر نظام نہیں بدل سکتا. جب تک حکومت کے طاقت کے ذرائع دین کی فہم اور سمجھ رکھنے والوں کے ہاتھ میں نہیں آئیں گے یہ ماحول نہیں بدلے گا. ہزار بچوں کو قرآن سے جوڑیں، ہزار بچوں کو دین سے جوڑیں، لیکن ماحول اثر انداز ہو رہا ہے. ایک غیر محسوس طریقے سے ہماری سڑکوں، ہماری گلیوں، ہمارے کوچوں، ہمارے بازاروں، ہمارے سکولوں، ہمارے سارے تعلیمی اداروں کا ماحول آج بچوں کے ذہنوں پر اثر انداز ہو رہا ہے. وہ شیطان کے شکنجے ان کے جسموں کے اندر پیوست ہو رہے ہیں. اور ماں باپ دین کی خواہش اور طلب رکھنے والے ماں باپ ہیلپ لیس ہیں، پتھیٹک سچویشن ہے. نہیں بدلے گا، نہیں بچا سکیں گے جب تک نظام نہیں بدلیں گے. کیونکہ ان سکولوں کا اور اداروں کا ماحول، تعلیمی پالیسیز، نصاب بدلنے کے لیے قوت کے ذرائع ضروری ہیں. پھر آج قرآن کی دعوت اور تبلیغ کے دوران جب نفاذ اسلام کی بات کی جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں یہ قرآن پڑھنے والے حکومت مانگتے ہیں، یہ قرآن پڑھنے والے سیاست کی بات کرتے ہیں. سیاست کی بات کے بغیر، نظام کی تبدیلی کے بغیر ماحول نہیں بدل سکتا، معاشرہ نہیں بدل سکتا. اور جب تک معاشرہ نہیں بدلے گا، ماحول نہیں بدلے گا، ہمسائیگی نہیں بدلے گی، تب تک سوچیں نہیں بدل سکتی، رویے نہیں بدل سکتے، اثر ہوتا رہے گا. اللہ آج ہمیں اپنی ماحول کی صفائی کا کردار امر بالمعروف نہیں عن المنکر کرنے، ظالم حکمران کے خلاف کلمہ حق پکارنے اور قرآن اور قرآن کے احکامات کا نظام معاشرے میں نافذ کرنے کی صحیح کوشش، محنت اور جہاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
اللہ ہمیں نفاذ اسلام کی برکات، اس کی فیوز کو معاشرے کو سمجھانے اور مسائل کا حل نفاذ اسلام کی شکل میں سمجھانے اور قائل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر ایک اور بات سمجھ میں آتی، صرف ہمسائیگی اور صحبت ہی دلوں کو نہیں بدلتی، ماحول صحبت بس اوقات ہونے کے باوجود بھی دل نہیں بدلتا۔ پتہ ہے چراغ تلے اندھیرا ہوتا ہے کہ نہیں؟ بس اوقات چراغ تلے اندھیرا بھی تو ہوتا ہے۔ ابو لہب کو بھی تو وہی ماحول، ابو لہب کو بھی تو وہی ہمسائیگی، وہی صحبت ملی، لیکن اس کا اور اس کی بیوی ام جمیل کا دل بدلا؟ سوچیں بدلی، رویے بدلے، کفر سے باز آئے؟ نہیں، الٹا دشمنی میں بڑھ گئے۔ اصل میں اچھا ماحول، اچھی صحبت، اچھی ہمسائیگی، اچھی دوستیاں، اچھے یارانے، اچھی کمپنی بھی امپورٹنٹ ہے، لیکن اس کمپنی کے ساتھ انسان کا اپنا مثبت رویہ، سوچ، ایکسیپٹیبلٹی بھی امپورٹنٹ ہے۔ آپ ہزار اپنی اولادوں کو یا اپنے پیاروں کو اچھا ماحول دے دیں، قرآن کی صحبت دے دیں، اچھے یارانے دے دیں، لیکن جب تک ان کے اندر ایکسیپٹنس نہیں ہوگی، ضد نہیں جائے گی، ڈٹائی نہیں جائے گی، حب دنیا نہیں جائے گی، تو وہی ماحول بیکار اور بے سود ہو جائے گا۔ اللہ اچھی صحبت عطا فرما، اچھی دوستیاں عطا فرما، اچھا ماحول عطا فرما۔ اللہ برے ماحول سے بچا، برے یارانوں اور برے دوستیوں کی پہچان عطا فرما، اور اللہ اپنے رویوں میں سے ضد، تکبر اور ڈھٹائی کو کھرچ کے نکالنے کی توفیق عطا فرما۔ اور پھر ہمیں یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ قرآن کو خاموشی سے سننا کتنا باعث برکت ہے۔ ام حشام خطبہ سنتی تھی، خاموشی سے سنتی تھی، دل بھی بدلا، حفظ قرآن بھی ملا۔ قرآن کو سننے کے آداب بھی تو ہیں، فاستمعوا لہ، اس کو غور سے سنا کرو۔ قرآن کی سماعت جب غور سے، خاموشی سے، ادب اور سلیقے سے کی جاتی ہے، تو یہ اپنی برکات اور اپنی فیوز سے ضرور ہی نوازتی ہے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قاف، والقرآن المجید، قسم ہے قرآن مجید کی۔ قرآن کو یہاں پہ قرآن المجید کہا گیا ہے۔ میم جیم دال شان کے لیے آتا ہے، ماجد مجید، یہ مبالغے کے صیغے ہیں۔ قرآن المجید شان والا قرآن، قرآن واقعی وہ کلام ہے جو بہت عالی شان ہے، جو بہت بڑی شان والا ہے۔ اللہ ذوالقجد، اللہ جد والا ہے، اللہ شان والا ہے، اس کا کلام بھی شان والا ہے۔ کیسے شان والا ہے! اس کی دو آیات کو پڑھنا سو نوافل سے بہتر ہے۔ کیسی شان ہے! اس کے ایک باب کو پڑھنا ہزار نوافل سے بہتر ہے۔ کیسا شان والا کلام ہے کہ اس کے پڑھنے والے، اس کے لکھنے والے، اس کے عالم، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، بہترین ہو جاتے ہیں۔ یہ قرآن کی تو شان ہے، پڑھنے پڑھانے والوں کو ایسا اٹھا دیتا ہے کہ وہ بہترین ہو جاتے ہیں۔ کیسی شان ہے اس کلام کی کہ اس کے عالم کی، اس قرآن المجید کے عالم کی فضیلت عابدوں پر، عبادت گزاروں پر کیسی ہے؟ جیسے چودھویں کے چاند کے ستاروں پر۔ کیسا شان والا قرآن ہے کہ اس کا عالم جو ایک نقطہ بھی ڈالتا ہے، جو ایک حرف بھی لکھتا ہے، اس کی سیاہی کا وزن قیامت کے دن شہید کے وزن سے بڑھ جائے گا تول میں۔ یہ قرآن کی تو شان ہے۔ کیسا شان والا کلام ہے! کچھ کو اٹھائے گا، کچھ کو گرائے گا۔ کیسا شان والا کلام ہے! اس کی ایک سورت، سورہ ملک، قبر کے عذاب سے بچا دے گی۔ کیسا شان والا کلام ہے! یہ شان کسی اور کلام میں نہیں ہے، یہ شان کسی اور کتاب میں نہیں ہے۔ عذاب کے فرشتوں کو سرحانے کی جانب سے روک کے ہٹا دیں گے۔ کوئی کتاب، کوئی قرآن، کوئی کتاب، کوئی علم، کوئی فن، کوئی ہنر، کچھ کام نہیں آئے گا۔
یہ قرآن کی شان ہے کہ عذاب کے فرشتے قریب نہیں جا سکیں گے, سرحانے کی جانب سے رک جائیں گے, ان کے ہتھوڑے رک جائیں گے, ان کا عذاب رک جائے گا. یہ قرآن کی شان ہے, اس کی صورتیں سایہ بن کے آ جائیں گی, پرندوں کے جھنڈ کی طرح, سائبانوں کی طرح, بادبانوں کی طرح. یہ قرآن کی شان ہے, قرآن المجید کی شان ہے کہ اس کی آیات جھگڑا کریں گی, اس کی صورتیں جھگڑا کریں گی. یہ قرآن کی شان ہے کہ اس سے بڑھ کے قیامت کے دن کوئی سفارش ہی نہیں ہوگا. یہ قرآن کی شان ہے کہ یہ ایسا سفارشی ہے کہ اس کی سفارش رد نہیں ہوگی. کیسی شان ہے, ایک حرف کے پڑھنے پر دس نیکیاں, سمجھ کے پڑھنے پر سو نوافل. کیسی شان ہے کہ اللہ اس کلام کے پڑھنے والوں کو کیا کہے گا, پڑھتے جاؤ چڑھتے جاؤ. کیا شان ہے, تمہاری آخری منزل وہی ہوگی جہاں تمہاری قرآن کی تکمیل ہوگی. واہ, یہ قرآن ہے, شان سمجھ آئی. اللہ اس کی شان ہمارے دل میں سما جائے, اللہ اس کی شان ہمارے حواس پہ تاری کر دے, اس کا ذوق و شوق عطا کر دے. کیسی شان ہے ماں باپ, ان اولادوں کے ماں باپ جنہوں نے اس کو پڑھا اور اس شان والے کلام پر عمل کیا ہوگا, واہ ان کی کیا شان ہوگی. کس کی وجہ سے, جو سب سے دو زیادہ قیمتی جوڑے ہیں ان کو پہنا دیے جائیں گے, سر پہ تاج, ایسا خوبصورت تاج کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہارے گھروں میں سورج بھی اتر آئے تو اس سے زیادہ روشن تاج, سروں پہ تاج ہے, جسم پہ دو قیمتی جوڑے ہیں. اللہ میری یہ شان کیوں, اس قرآن کے بدلے جو تُو نے اپنی اولادوں کو پڑھایا تھا. کیسی شان ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دیکھو اس شان والے صاحب قرآن کے والدین کی یہ شان ہوگی, بتاؤ نا صاحب قرآن کا اپنا کیا حال ہوگا. اللہ اس شان والے کلام سے جڑنے کی توفیق عطا فرما, اللہ اس شان والے کلام پر ایمان کی توفیق عطا فرما, اللہ اس شان والے قرآن پر عمل کی توفیق عطا فرما. اللہ عالم قرآن بنا دے, اللہ عالم قرآن بنا, حامل قرآن بنا, اللہ سب سے بڑھ کے عامل قرآن بنا. اللہ اس شان والے قرآن کو ہمارے حق میں حجت بنا دینا, ہمارے حق میں سایہ بنا دینا, ہمارے حق میں شافی بنا دینا, ہمیں اس کا حفظ عطا فرما. پڑھتے جائیں چڑھتے جائیں. اللہ نے اپنی قسم قرآن کی کھائی اور اس کی صفت بتائی, اور پھر تعجب, بلکہ یعنی کہ ایسا شان والا کلام ان کے پاس موجود ہے, مصطفیٰ مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم المرسلین رحمت للعالمین کے توسط سے پہنچایا جانے والا, صداقت امانت سے پہنچایا جانے والا ایسا شاندار نبی, ایسا شاندار کلام, لیکن لوگوں کو تعجب اس بات پر ہوا کہ خبردار کرنے والا خود انہی میں سے ان کے پاس آ گیا. منکرین کہنے لگے کہ تو عجیب سی بات ہے, کیا جب ہم مر جائیں گے, خاک ہو جائیں گے تو دوبارہ اٹھائے جائیں گے؟ سورہ قاف کا سارا لب لباب اور موضوع فکر آخرت کی گرد گھومتا ہے. شروع میں یہ واپسی تو عقل سے بعید ہے, حالانکہ زمین ان کے جسموں میں سے جو کچھ کھاتی ہے وہ سب ہمارے علم میں ہے, اور ہمارے پاس ایک کتاب میں درج ہے جس میں سب کچھ محفوظ ہے. انسان کا جسم, گوشت پوشت ہڈیاں, قبر میں جاتے سار کیا ہے؟ انسان مٹی سے بنا, مٹی کے اجزاء سے ہماری خوراک بنتی ہے, مٹی کے ایلیمنٹس اور کمپوننٹ سے ہمارا جسم بنتا ہے, اور جب مٹی میں دبا دیا جاتا ہے تو مٹی میں رل مل کے ختم, حلول صفوف اڑ جاتا ہے. اس مٹی کے اندر, مٹی کے ایک مٹھی بھر کے نا اس کو دیکھا کریں اور سوچا کریں, پتہ نہیں اس میں کتنے بڑے بڑے سرداروں, کتنے بڑے بڑے حاکموں کی جسم کے ذرات اس مٹی کے اندر موجود ہیں جو میری مٹھی میں. ہمارے گھر کے باغیچے, اس کی مٹی میں پتہ نہیں کتنے کتنے فرعونوں کے جسم کے ذرات منتشر موجود ہیں. ایک گملہ جس کے اندر ہمارے گراج اور ہمارے گھر کے اندر ایک گملہ پڑا ہے, اس کے اندر پودے ہو گئے ہیں, پتہ نہیں اس مٹی کے اندر کتنے کتنے متکبروں, نافرمانوں, سرکشوں کے جسم کے ذرات. اور کیا کل میرے اور آپ کے جسم کے ذرات, آج جو میری اور آپ کی میں,
میں بڑی خوبصورت, میں بڑی لائق, میں بڑی سمجھدار, میں بڑی عالمہ, میں بڑی نیک, میں بڑی عبادت گزار, میں, میرا گھر, میری مرضی, میرا طریقہ, میں نہیں نکلتی, میرا نہیں ختم ہوتا. کل کو میرے اور آپ کے جسم بھی اسی طرح کسی کے باغیچے کی مٹی کے کچھ ذرات میں منتشر ہوں گے. اللہ ہمیں یہ میں مارنے کی توفیق عطا فرما, اللہ عجزی کی توفیق عطا فرما. اللہ کہتے ہیں میرے پاس سب موجود ہے, وہ کہتے ہیں کب زندہ ہوں گے, کیسے زندہ ہوں گے. حدیث سے پتہ چلتا ہے اور قرآن کی تعلیم سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے جسم کے اجزاء کو جب مٹی کھا لیتی ہے, حشرات و لرز اس کو کھاتے ہیں, بکھیرتے ہیں, منتشر کرتے ہیں, ذرا ذرا منتشر, اللہ کے علم میں ہوتا ہے. اور پھر اللہ کے کن فیکون, ارے کیا وہ شخص جس نے بڑھاپے میں اپنی اولادوں کو کیا کہا تھا, مجھے جلا دینا, اڑا دینا, بہا دینا, کیوں اللہ کے سامنے حاضر کیسے ہوں گا, ساری زندگی گناہ عصیان, نافرمانی, سرکشی, گناہ میں گزاری, کیسے فیس کروں گا اپنے رب کو. جلایا گیا تھا, آدھی راہ اڑا دی تھی, آدھی بہا دی تھی, اللہ نے کیا کہا تھا, اللہ کے علم میں ہے, اڑی بھی کہاں کہاں گئی, بہائی بھی کہاں کہاں گئی, کون کھڑا کر دیا, کیوں کہا تھا. اللہ کا جی تم ہونا فرادا بیٹا کو چھوڑ کے کہلا گیا تھا, اللہ اس لیے کہا تھا, خوف آ گیا تھا تیرے سامنے کیسے کھڑا ہوگا, تقوی بخشش کا ذریعہ بن گیا تھا, سارے گناہ معاف ہو گئے تھے. اللہم آتی نفسی تقواہ, اللہ کو علم ہے, اللہ خود کہہ رہا ہے وعندنا کتاب حفیظ, جہاں جہاں تمہارے جسم کے حصے منتشر ہوتے ہیں ہمارے علم میں, جمع کرنا مشکل ہے. وہ بناتے ہیں کبھی ایک وہ پزل بناتے ہیں, ہے نا, پزل بناتے ہیں, جگسا پزل, اس کو جوڑتے ہیں اور سوچیں پھر اگر منتشر ہو جائے, ایک ڈرائنگ روم میں چلا گیا, کچن میں چلا گیا, ایک لاؤنج میں چلا گیا, ہے نا, ٹکڑا, کون واپس وہ پزل واپس بنا سکتا ہے جس کو پتا ہے کہ اس پزل کے ٹکڑے کہاں کہاں ہیں, جس کو پتا ہے وہ گھومے گا سارے گھر میں سے اکٹھا کر کے پھر پزل بنا دے گا, ہے نا, مشکل ہوتا ہے, نہیں نا, لیکن اس کے لیے مشکل ہے جس کو پتا ہی نہیں کہ ٹکڑے, اللہ جانتا ہے. اللہ کہتے تمہیں حیرت ہوتی ہے میں پیدا کیوں نہیں کر سکوں, کر سکوں گا, منتشر ہو جائیں گے, مجھے پتا ہے کہاں ہے اور میری کتاب میں ہے, لکھے ہوئے, آئی ول گیٹ دیم ٹوگیدر, آئی ول جسٹ ون ورڈ اینڈ آئی ول گیٹ دیم ٹوگیدر. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ, میں ارادہ کروں گا جمع کرنے کا, کن کہوں گا سب جمع ہو جائے گا, آئی نو ویئر دے آر. اب ایسے بھی حدیث بتاتی ہے, اللہ تو کہہ رہے ہیں نا کہ وہ میرے پاس ہے, حدیث بتاتی ہے کہ انسان کے جسم کو جب حشرات و لرز مٹی کھاتی ہے اور اس کے جسم کے اعضاء سارے منتشر ہو جاتے ہیں, حلول ہو جاتے ہیں مٹی کے اندر, میں مفہوم بتا رہی ہوں آپ کو, تو اس کے جسم کی ریڑھ کی ہڈی کا جو آخری مورا ہے جس کو دم کی ہڈی کہا جاتا ہے, صرف وہ منتشر نہیں ہوتا, اس کو مٹی نہیں کھاتی. اور جب انسان کی تخلیق, دوبارہ زندگی بعد موت کی تخلیق کا آغاز ہوتا ہے, تو وہ وہیں سے اور اسی ہڈی سے ہوگا جہاں وہ ہے, جب جہاں جدھر وہ ہڈی تھی اور ہے, اللہ کے حکم سے اس شخص کے جسم کی تخلیق کا آغاز اسی ریڑھ کی ہڈی کے آخری مہرے سے کیا جائے گا. اور آج میڈیکل سائنسز بھی یہ بات بتاتی ہیں کہ جسم کی ساری ہڈیاں ڈیزولو ہو سکتی ہیں, لیکن سب سے زیادہ مضبوط اور نہ ڈیزولو ہونے والی ہڈی, اس کو ایسڈ میں بھی ڈال دے تو وہ ڈیزولو نہیں ہوتی. واہ, حدیث نے تب بتایا, آج سائنس تحقیق سے آج سیکھتی ہے. بلکہ ان لوگوں نے تو جس وقت اس کے پاس حق ان کے پاس آیا, اسی وقت سے صاف انکار کر دیا, اسی وجہ سے تو الجھن میں پڑے ہیں. جو حق کا انکار کرتا ہے پھر وہ کنفیوز ہو جاتا ہے. اچھا تو کیا انہوں نے اپنے اوپر سات آسمان نہیں دیکھے, کس طرح ہم نے انہیں بنایا, آراستہ کیا اور اس میں کوئی رکھنا نہیں, آسمان چھت. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک جگہ نہیں بار بار قرآن میں فرماتا ہے, الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء, میں نے آسمان کو تمہارے اوپر چھت بنایا. سات آسمان ہیں, لیئرڈ ہیں, اللہ جانتا ہے, خالق تخلیق کرنے والا جانتا ہے. سیون آسمان بار بار بغیر آمد ان ترونہا, کوئی اس میں ستون نہیں ہے, کوئی سپورٹ نہیں ہے, کوئی کالمز نہیں ہے, کوئی پلرز نہیں ہے, تم دیکھتے ہو بغیر ستونوں کے, حل ترو من فطور, کوئی اس میں عیب ہے, کوئی رخنا ہے, کوئی سوراخ ہے, کوئی شگاف ہے, کوئی جھول ہے, کوئی سلوٹ ہے, کوئی بل ہے, حل ترو من فطور,
سمرج البصرہ کرتین ینقلب الیک البصرہ خاصے ہوا ہوا حسیر، بار بار آسمان کی طرف دوراؤ، تمہیں کوئی خلل، کوئی رکھنا، کوئی سراغ، کچھ نظر نہیں آئے گا، تمہاری نگاہ پھر تمہارے پاس نامرادوں کے واپس پلٹیں گے. You will not be able to find any defect, any deficit, any default in the creation of Allah سبحانہ تعالیٰ in the کائنات. بار بار اللہ قرآن میں تذکرہ فرماتے ہیں، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کو عدل پہ قائم کیا. اللہ تطغو فی المیزان، میرے اس نظام عدل کے اندر خرابی نہ کرو. سات آسمان ہیں، اللہ فرما رہے کہ اس میں کوئی رکھنا نہیں. ہاں آج انسان نے اپنی زیادتیوں کے ساتھ اس میں رکھنے پیدا کر دیے. یہ سات آسمانوں میں ایک لیئر آج سائنس بتاتی ہے، اوزون لیئر، حفاظتی لیئر. وہ اوزون لیئر O3 آکسیجن، تین آکسیجن کے ایٹمز کو مل کے بناتی ہے، عجیب سی لیئر ہے، پتہ نہیں کیا کرتی ہے. کیا کرتی ہے؟ ساری کی ساری جو شعائیں ہیں، الٹرا وائلٹ ریز ہیں، شعائیں ہیں، ان کو بیچ میں سے کراس نہیں کرنے دیتی. سورج سے آ رہی ہیں، باقی دنیا سے دور دور سورج سے آ رہی ہیں، ستاروں سے آ رہی ہیں، لیکن وہ زمین کے لیے ایک چھت بنا دیا تھا نا اللہ نے، اس اوزون لیئر کو. آسمان سات آسمانوں میں سے ایک باریک سی لیئر ہے اوزون، اس میں سے کوئی الٹرا وائلٹ ریڈیشن نہیں آ سکتی جو ہمارے جسم کے لیے، ہماری آنکھوں کے لیے، ہماری جلد کے لیے، کھال کے لیے نقصان دہ تھی. اللہ نے تو رکھنا نہیں بنایا تھا. آج انسان کی اپنی سرگرمیاں، یہ ہمارے سی ایف سیز، ہمارے اسپریز، ہمارے پرفیومز، ہمارا یہ سب کچھ، اس نے اس اوزون لیئر کے اندر سوراخ بنا دیے ہیں، شگاف بنا دیے ہیں، اور پھر وہ ریز آ رہی ہیں. اللہ نے تو کہا تھا اللہ تطغو فی المیزان، میرے سسٹم کے اندر ڈسٹربنسز نہ کرنا، لیکن انسان نے ڈسٹربنسز کی، اور جب ڈسٹربنسز کی تو پھر رکھنے ہیں. آج پھر وہ اوزون لیئر کے اندر ہولز ہیں، پھر وہ شعائیں آ رہی ہیں، پھر وہ کیٹریکٹس، موتیا بڑھتا چلا جا رہے ہیں، سکن کی پرابلمز. آپ دیکھتے ہیں کہ آج ایسے جیسے وہ ملاسما اور پگمنٹیشن ہوتی جاتی ہے، یہ تل، مہاسے، چھائیاں، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ وہی اوزون لیئر کے رکھنے ہی تو ہیں. سکن کینسرز بہت عام ہو گئے ہیں، آنکھوں کے کینسرز بہت کام ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ سب چھائیاں وغیرہ اور یہ سب پگمنٹیشنز اور ملازما اللہ نے تو رکھنا نہیں بنایا تھا، انسان نے اپنی سرکشیوں اور اپنے فتنے کی وجہ سے کیا. ہم نے زمین کو بچھایا اور اس میں پہاڑ جمائے، اس کے اندر ہر طرح کے خوش منظر نباتات اگا دیے. یہ ساری چیزیں آنکھیں کھولنے والے اور سبق دینے والی ہیں ہر اس بندے کے لیے جو حق کی طرف رجوع کرتا ہے. اللہ ہمیں ان میں سے بنا دے. اور آسمان سے ہم نے برکت والا پانی، بارش کو رحمت الہی بھی کہا گیا اور برکت والا بھی کہا گیا. پھر اسے باغ، کتنی برکت ہے! برکت کا مطلب ہوتا ہے بڑھوتی، ملٹیپلیکیشن، گرو، فلارش، کتنا برکت والا ہے. اسے باغ، فصل کے غلے، بلند بالا کھجوروں کے درخت پیدا کیے. حب بالحصید، حب کہتے ہیں دانے کو، اور دانے سے پیدا ہونے والی وہ ساری فصلیں جن کو کاٹا جاتا ہے، اناج، کٹنے والے کھیت، گندم، گیہوں، باجرا، مکئی، یہ سب کچھ اسی میں آ جاتا ہے. نخل کہتے ہیں کھجور کو. باسکات، لمبے لمبے صفوں والے. تلعن، خوشے، گچھے، اور خاص طور پہ سب سے پہلے نکلنے والا گچھا. نزید، تہ بتہ، لیئرڈ، یہ سب کیا ہے؟ رزق اللہ بعد، بندوں کے لیے رزق ہے. اس پانی سے ہم ایک مردہ زمین کو زندگی بخشتے ہیں. مرے ہوئے انسانوں کا زمین سے نکلنا بھی اسی طرح ہوگا. زندگی بعد موت، پہلے بتایا گیا، آئے گی. تمہارے جسم میں سے جو سم منتصر ہوتا ہے، اللہ کو سب چیزوں کا علم ہے. پھر بتایا گیا زمین، آسمان، اس سے نکالنا، بارش، سب کچھ وہ کر سکتا ہے نا، وہ پھر بھی زندہ کر سکتا ہے کائنات کی نشانیاں دے کر. پھر ماضی کی نشانی، ان سے پہلے نوح علیہ السلام کی قوم اصحاب الرس. رس اس کنویں کو کہتے ہیں جو اینٹ اور پتھر کے بغیر بنا ہو، اور جو اینٹ اور پتھر کے بغیر ہو اور پختہ نہ کیا، کچا کنواں. اصحاب الرس، آپ کو پتا ہے قوم کا نام ہے، سمود، آد، فرعون اور لوط کے بھائی ایکا والے، طبق کی قوم. طبق کے بارے میں ہم بتا چکے ہیں کہ خاص قبیلہ حمیر کے جو بادشاہ تھے ان کا نام تھا، تو ان کی مناسبت سے اس قوم کو طبق کی قوم کہا گیا. یہ سب لوگوں نے انکار کیا تھا، کس کا؟ آخرت کا، زندگی بعد موت کا. تو کیا ہوا؟ ہر ایک نے رسولوں کو جھٹلایا اور آخر کار میری وحید ان پر چسپا ہو گئی. پہلی بار کی تخلیق سے ہم عاجز تھے،
اللہ کہہ رہا ہے کہ میں پہلی دفعہ بنانے سے عاجز ہوں کہ ایک نئی تخلیق کی طرف سے یہ لوگ شک میں پڑے ہیں. یہ بات اللہ قرآن میں بہت دفعہ کہتا ہے کہ وہ ذات جو پہلی دفعہ بنا سکتی ہے کیا اس کے لیے پھر بنانا مشکل ناممکن ہے. اور میرا خیال ہے آپ سب یہ بات جانتے ہیں کہ کوئی بھی چیز پہلی دفعہ کرنا مشکل اور دوسری دفعہ کرنا زیادہ آسان ہوتا ہے. ایک نئی ریسپی ہم پہلی دفعہ ٹرائی کرتے ہیں مشکل ہوتی ہے, دوسری دفعہ ٹرائی کرتے ہیں آسان, اور پھر تیسری چوتھی دفعہ تو ایسے جیسے دائیں ہاتھ کا کھیل ہے نا, ایسا ہی ہوتا ہے نا ہر کام. اللہ کہہ رہا ہے میں نے تخلیق اتنی دفعہ کی ہے, کیا دوبارہ کرنا اس کے لیے بہت زیادہ آسان. ہم نے انسان کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد کیا ہے, ہم دل میں ابھرنے والے وسوسوں تک کو جانتے ہیں. اپنے دل کی اصلاح, دل کا تزکیہ اور دل کا محاسبہ اور استغفار کرنا انتہائی ضروری ہے. میرا اور آپ کا ممتحن مالک یوم الدین علیم بذات صدور سینوں کے راز کو جانتا ہے, سینوں کے وسوسے کو جانتا ہے. اور وسوسہ کیا ہوتا ہے, کسی بھی کام کا متحرک انیشل جذبہ اور خاکہ. اللہ تو اس انیشل خاکے کو بھی جانتا ہے جو دلوں میں ابھرتا ہے. اس لیے تو اللہ نے نیکی کے ارادے پر ایک نیکی, نیکی کے کرنے پر 10 گنا 7 گنا یا اس سے بھی زیادہ, گناہ کے ارادے پر کوئی گناہ نہیں. اور یہ بھی یاد رکھیے گا, مسلم کی حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص گناہ کا ارادہ کرتا ہے اور پھر اس کو کرتا نہیں, اس کے لیے بھی ایک نیکی ہے. گناہ کا ارادہ کر کے رک جانے والے کے لیے بھی ایک نیکی, اور گناہ کا ارادہ کر کے گناہ کرنے والے کے لیے ایک گناہ ہے. تو وہ گناہ وہ دل کو بھی جانتا ہے. دل کیا ہے؟ تقویٰ بھی کہا ہے, تقویٰ ہاں ہونا دل میں ہے. اور آپ نے کیا فرمایا تھا, دیکھو جسم میں ایک ٹکڑا ہے, جب وہ ٹھیک ہو تو سارا جسم ٹھیک ہوتا ہے, اور وہ خراب ہو تو سارا جسم خراب ہوتا ہے. خبردار, سن رکھو, وہ ٹکڑا دل ہے. اور وہ کہنے والوں نے کسی نے کال میں کہا کہ جسم ایک مملکت ہے, جسم ایک مملکت ہے, دل اس مملکت کا بادشاہ ہے. یاد رکھو جب حاکم ٹھیک ہوتا ہے تو ساری ریاست بھی ٹھیک رہتی ہے. اللہ دل حاکم کو ٹھیک کر دے, اللہ دل بدل دے. یا مصرف القلوب صرف قلبی علی طاعتک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اللہ ہماری اولادوں کا دل ہدایت کی طرف, دین کی طرف, اسلام کی طرف اللہ پھیر دے, قرآن سے جوڑ دے, اور اللہ موت کے وقت تک ہمارے دلوں کو ہدایت اور فرما برداری پر جمنے کی توفیق عطا فرما دے. ہم اس کی رگ گردن سے بھی اس سے زیادہ قریب ہیں. اللہ دل کو جانتا ہے اور ہے کتنا, رگ گردن سے زیادہ قریب. ہم اس براہ راست علم کے علاوہ کاتب بھی دائیں بائیں بیٹھے ہر چیز ثبت کر رہے ہیں. کیا احساس ہے, اللہ دل کو جانتا ہے, اللہ رگے گردن سے زیادہ قریب ہے. اور صرف یہ نہیں کہ اللہ دل کو جانتا ہے اور رگے گردن سے قریب ہے, دائیں بائیں اللہ نے ریکارڈنگ اینجلز بھی. ہم کیسے سپروائز ہو رہے ہیں, ہم کیسے مانیٹر ہو رہے ہیں, ہم کیسے چیک کیے جا رہے ہیں, اور کیسے ہمارے عمل ریکارڈ کیے جا رہے ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ خبردار, کیمرے کی آنکھ تمہیں دیکھ رہی ہے. ارے نہیں, صرف کیمرے کی آنکھ نہیں دیکھ رہی, وہ ایک ملٹائی میڈیا تمہارے دل کو بھی سکین کر رہا ہے. دائیں بائیں ریکارڈنگ ایجنٹس بیٹھے ہوئے ہیں. کیا ہم پر یہ احساس ہے؟ اللہ یہ احساس عطا فرما. اور یہ کتنا زبردست, ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. رقیب کہتے ہیں نگرانی کرنے والا, عتید الرٹ, ہوشیار, حاضر باش, چکنے, ایکٹیو نگران موجود ہیں. کچھ نگران, کچھ چوکیدار ہوتے ہیں بڑے سست, کاہل, الرٹ ہی نہیں ہوتے. چور آ کے چوری کر کے دروازہ توڑ کے اندر بھی داخل ہو جائے, اس کو پتہ ہی نہیں وہ سویا ہوا ہے نا. کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے نا, کچھ چوکیدار ہی ایسے ہوتے ہیں. گھر والوں کو آ کے جگانا پڑتا ہے, بھائی چور چلا گیا واپس, ہے نا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں تمہارے پاس نگران کیسے ہیں؟ ایسا نگران ہے جو بڑے عتید ہیں, حاضر باش ہیں, ہوشیار ہیں, الرٹ ہیں, ایکٹیو ہیں, آن دیئر ٹوز. سوچیں جب کسی کو کوئی احساس, کیسا احساس ہوتا ہے جب ہمیں پتا چلے ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے, ہاں
جب ہمیں پتا چلے کہ ہمیں کوئی دیکھ رہا ہے کیسا احساس ہوتا ہے؟ ایک تو انکمفرٹیبل، یہ کیوں مجھے گھورتی چلی جا رہی ہے، ہوتا نا احساس. اور وہ جو احساس کہ جب مجھے کوئی دیکھ رہا ہے یا جب جہاں ہمیں کسی نے دیکھنا ہوتا ہے، وی آر ایٹ آر بیسٹ ڈریس، آر بیسٹ بیہیویئر، ہے نا. جب مجھے لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں تو میرا کیا دل ہوتا ہے؟ میرے بال بھی سب سے اچھے لگے، میرے کپڑے بھی سب سے اچھے لگے، میرا جوتا بھی ٹھیک ہو، میرے ہاتھ بھی ٹھیک لگے، چہرہ بھی ٹھیک ہو، کوئی گندا بھی نہ ہو، کوئی میلا بھی نہ ہو، ایسا ہی دل کرتا ہے نا، ایٹ آر بیسٹ ہونے پہ دل کرتا ہے. تو جب کوئی ہمیں دیکھ رہا ہو، اور کتنا دیکھ رہا ہے، جو تمہاری زبان سے ایک لفظ بھی نکل رہا ہے، اللہ کے حاضر باش نگران فرشتے دائیں بائیں بیٹھے ہوئے ہیں اچکنے کے لیے، دائیں والا اچھے لفظ، بائیں والا برے لفظ، جو تمہارے منہ سے لفظ نکلتا ہے، ظلم کا، زیادتی کا، حق تلفی کا، اللہ کی نافرمانی کا، سرکشی کا، اللہ کے حدود سے تجاوز کرے، کسی کا مذاق اڑاتے ہو، کسی کو نام سے پکارتے ہو، کسی کا دل دکھاتے ہو، کسی کی بے عزتی کرتے ہو، کسی کی ذلت کرتے ہو، کسی کا ٹھٹھا اڑاتے ہو، کسی کی غیبت کرتے ہو، کسی کو چگلی کر کے آپس میں لڑاتے ہو، کسی کو تانا تشنا دیتے ہو، کسی کو شکوا شکایت کرتے ہو، کسی کے عیب بیان کرتے ہو، جو بھی تم کرتے ہو، چاہے گھر کے اندر کرو، لوگ نہیں دیکھ سکتے، جن کو تم لوگوں نے امپریس کر لیا اپنی خوبصورت زبان سے، اپنی پولائٹنس سے، اپنے سافٹ اسپوکن ہونے سے، وہ نہیں دیکھ سکتے، لیکن دائیں بائیں. اسی لیے تو حدیث آتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جانے والے عمل بتائیں، طویل خطبہ آپ نے فرمایا، خلاصہ بتاؤ، زبان کی حفاظت کرو. کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہماری باتوں پر بھی مواخذہ آ رہے نہیں ہے؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جو زبان سے لفظ نکلے گا اس کو اچکنے کے لیے حاضر باش، الرٹ، ہوشیار، نگران بیٹھے ہیں. ارے ماس تمہاری ماں تمہیں گم پائے، کیا جہنم میں اوندے منہ گرائی جانے والی زبان کی تباہ کاری ہی نہیں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ انسان ساری زندگی جنتیوں کے سے کام کرتا ہے، اور بے پرواہی سے کی ہوئی بات، وہ جو بے پرواہی سے کی جاتی، پتہ ہی نہیں کس کا دل دکھا دیا، کس کی عزت خراب کر دی، کس کی آبرو خراب کر دی، کسی کی نیندیں رات کی حرام کر دی. آئی واز ناٹ سیریس، آئی ڈینٹ مین اٹ، ہاں یو ڈینٹ مین اٹ. انسان لاپرواہی سے کی ہوئی بات کی وجہ سے 70 سال کی مسافت کے بغیر برابر جہنم میں گرا دیا جاتا ہے. کیئرلیس ایٹیٹیوڈ، سوچا کریں، تھنک بفور یو اسپیک، بولنے سے پہلے سوچیں، تولیں، میں کیا کہنے لگی ہوں، میری بات کے کیا اثرات، جلد بازی بولنے میں، لاعلمی، جہالت، بولنے میں ظلم، زیادتی، ایک ایک چیز لکھ لی جائے گی. اور پھر کیا ہوگا؟ لکھ لی گئی ہے تو کیا ہے، ہوا میں خلول ہو جائے گا. پھر کیا ہوگا؟ جو جو لکھا گیا، میں اور آپ صبح سے شام تک لکھوا رہے ہیں، وہ لکھنے والے لکھ رہے ہیں، نحن نکتب ما قدموا واثارهم كل شيء احصيناه في امام مبين، لکھی جا رہی صبح سے شام تک، میں اور آپ ڈکٹیشن، روز صفحہ الٹا، کب تک الٹیں گے؟ ملک الموت کے بعد رقیب النتید کی ڈیوٹی ختم، ملک الموت کی شروع، کتاب بند. پھر کیا ہوگا؟ وجاءت سكرة الموت بالحق، روز وہ نگران فرشتے صبح و شام لکھ رہے تھے، لکھ رہے تھے، لکھ رہے تھے، بڑے حاضر باش ہیں، ایک لفظ نہیں تمہارا سکپ ہونے دیتے، لکھتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں، پٹ اٹ ڈاؤن، کیسے بولا تھا، کس کو بولا تھا، کدھر بولا تھا، کتنی دیر بولا تھا، کیا کیا بولا تھا، ایوری تھنگ از بین ریکارڈیڈ. اور پھر کب تک لکھیں گے؟ ان کی ڈیوٹی ختم ہو جائے گی جب ملک الموت آ جائے گا. موت کی بے ہوشیاں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں ہے، شدید بخار ہے، آپ پانی میں ہاتھ ڈالتے ہیں، اپنے منہ کے اوپر چھینٹے ڈالتے ہیں، آپ نے فرمایا موت کی بے ہوشیاں بڑی سخت ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت امت سے دیکھیں کہ جو چیز سخت اور شدید تھی، اس کی آسانی کی دعا بھی تو سکھا دی. آپ کی شفقت ہے مجھ سے اور آپ سے، اللہم اعنی علی غمرات الموت وسکرات الموت. اللہ ہمیں یہ مسنون دعائیں سیکھنے، یاد کرنے اور ان کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ یہ دعائیں ہمارے حق میں قبول بھی فرمائے. بولو گے کب تک بولو گے؟ فرشتے لکھیں گے کب تک لکھیں گے؟ بولتے جاؤ جیسا بولنا چاہتے ہو، نہیں رب پسند بولو، من پسند نہ بولو، کیونکہ فرشتے موت تک لکھیں گے. اور موت، بڑے سے بڑا آدمی جو بہت بولتا ہے وہ کب تک بولتا ہے؟ انسان کی زندگی کس کی مار ہے؟
بڑے سے بڑا متکبر، بڑے سے بڑا حاکم، بڑے سے بڑا مالدار، ملک الموت کی ایک ملاقات کی مار، ایسا ہی ہے وہ ملک الموت، قل نفس ذائقۃ الموت، جب وہ آ جاتا ہے تو پھر نہ آگے نہ پیچھے، وہ لیے بغیر جاتا نہیں، کوئی پچھاڑ سکے اس کو، وہ ملک الموت سے ایک دفعہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ملاقات، بس یہ زندگی ختم، اس کو کوئی بڑے سے بڑا پہلوان، کوئی ہرکولیس پچھاڑ نہیں سکا، بڑے سے بڑا حاکم اس کو خوف زدہ کر کے بھگا نہیں سکا، پلٹا نہیں سکا، بڑے سے بڑا کروڑ پتی لکھا پتی اس کو رشوت دے کے واپس لوٹا نہیں سکا، بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا عابد، منتر جھاڑ پونک تلاوتوں سے اس کو واپس بھیج نہیں سکا، نہیں کوئی نہیں بھیج سکا، آتا ہے لے کے ہی جاتا ہے، جب جہاں جدھر جس کو لینے کے لیے بھیجا گیا ہے، یا فلون ما یومرون، فرشتے ملک الموت کی طرح جو حکم دیا جاتا ہے کر کے جاتے ہیں، جوان کو لینے آیا، عزیز اقارب روتے رہ جاتے ہیں، ارے مائیں تڑپتی ہیں، روتی ہیں، دعائیں کرتی ہیں، سجدے میں سر رکھتی ہیں، آنسو بہاتی ہیں، جوان بچے کو ماں باپ کے ہاتھوں میں سے لے جاتا ہے نا جب لینے کے لیے آتا ہے، بوڑھے دادا، بوڑھے نانا، فالج، مفلوج گھر میں پڑا رہ جاتا ہے، جوان کو بیچ میں سے لے جاتا ہے، کیونکہ لینے ہی اس کو آیا تھا، حکم ہی اس کو لینے کا تھا، اولادیں روتی رہ جاتی ہیں، بیٹیاں سسکیاں لیتی ہیں، بیٹے تڑپتے ہیں، مال خرچ کرتے ہیں، نوٹوں کی بوریاں لٹاتے ہیں، ہماری ماں بچ جائے، ہمارا باپ نہ جائے، وینٹیلیٹرز، بہترین اطباء، بہترین ڈاکٹرز، بہترین کنسلٹنٹس، بہترین دم جھاڑ پونک، سب کچھ ہو رہا ہے، نہیں، بیٹیوں کے ہاتھ میں سے ماں چلی جاتی ہے، بڑے بڑے کنسلٹنٹس، وہ میں نے اس دن آپ کو ایک کارڈیولوجسٹ کا قصہ سنایا، کہتے ہیں کہ میرے ہاتھ میں میرے باپ نے ہارٹ اٹیک سے جان دے دی، ایک گیسٹرونٹرولوجسٹ نے کہا کہ میرے باپ نے میرے سامنے میدے کے تکلیف سے جان دے دی، بڑے بڑے عالم ڈاکٹر، بڑے بڑے کنسلٹنٹس، ماں باپ ہاتھوں سے نکل جاتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا، مہلت ہی نہیں ملتی، انسان کی زندگی کی حقیقت ہے ملک الموت کی ایک ملاقات، میں کیا، تکبر کیا، میرا کیا، گھمنڈ کیا، غرور کیا، میری اور آپ کی زندگی کے لیے اس کا ایک دن آنا کافی ہے، اور آ جاتا ہے لے جاتا ہے، جس کو لے جاتا ہے وہ سب کچھ چھوڑ جاتا ہے، چھوڑ نہیں جاتے، چھوڑے میں ان کا سب کچھ دیکھا نہیں، کتنوں کو میرے اور آپ کے سامنے لے گیا نا، جس جس کو لے گیا وہ اپنا سب کچھ چھوڑ گئے، جانے والیاں لباس لٹکے ہوئے چھوڑ گئیں، لٹکے ہوئے چھوڑ گئیں، ڈیزائنر بھی چھوڑ گئیں، مین کے بھی چھوڑ گئیں، ہزاروں کے لاکھوں کے بھی چھوڑ گئیں، برائڈل جوڑے بھی چھوڑ گئیں، ہاں بے حیائی کے فحاشی کے لباس پہن کے کیا گئی، ملک الموت جس کو لینے کے لیے آتا ہے وہ پہن کے کیا جاتا ہے، ہاں اپنی پسند کا پہنا دو اسے میں آج اس کو لے کے جا رہا ہوں، نہیں، جس کو ملک الموت لینے آ جاتا ہے نا، بارات تو لینے آتی ہے تو وہ دنیا کی پسند پہن کے جاتی ہے، باراتی دولہا کو لے کر آتے ہیں تو وہ برادری کی پسند کا پہن کے آتا ہے، دلہن برادری کی پسند کی پہن کے جاتی ہے، جس کو ملک الموت لینے آئے وہ رب پسند پہن کے جاتی ہے، اللہ ہمیں زندگی کی مہلت میں رب پسند پہننے کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں لباس و تقویٰ کا مفہوم اور پیغام سمجھانے کی توفیق عطا فرما، کتنے جانے والے جاتے ہیں اپنے سونے چاندی جواہرات درازیں بھری بھی ہوتی ہیں، کلوزٹس بھری بھی ہوتی ہیں سب، اسی لیے تو اللہ قرآن میں کہتا ہے انفقو، خرچ کرو اس دن سے پہلے جب نہ کوئی دوستی ہوگی نہ کوئی سفارش ہوگی، ولا خلتن ولا شفاعتن والکافرون هم الظالمون، ظلم سے بچ جاؤ، تمہارے پاس ہے خرچ کرنے کے لیے، تمہارے پاس سونا ہے، چاندی ہے، ہیرے ہیں، جواہرات ہیں، مال ہے، تجوریاں بھری ہیں، ارے تمہارے پاس جوانی ہے، تمہارے پاس وقت ہے، تمہارے پاس صلاحیتیں ہیں، ہاتھ ہیں، اعضاء ہیں، زبان ہے، خرچ کرو اس وقت سے پہلے کہ یہ تجوریاں،
کسی اور کی ہو جائیں, اس وقت سے پہلے کہ یہ ہاتھ رک جائیں, اس وقت سے پہلے کہ زبانیں جامد ہو جائیں, اس وقت سے پہلے کہ یہ پیشانی رب کے آگے جھک نہ سکے. گھر کا سامان چھوڑ جاتی ہیں, جس سامان کے پیچھے لڑ رہے ہوتے ہیں ہم, جس سامان کے اوپر تکبر کر رہے ہوتے ہیں, وہ کوٹھی جس کو ہم اپنی سمجھ رہے ہوتے ہیں اس کو ایسے چھوڑ جاتے ہیں, پوری کی پوری چلی جاتی ہے. کوئی ایک کمرہ بھی قبر کی کشادگی کا ذریعہ کبھی بنا نہیں بنا. گاڑیاں کھڑی ہیں, سواریاں کھڑی ہیں, اپنے پیارے, اپنے بیٹے, اپنی بیٹیاں قبر میں ڈال ہی آتے ہیں, کوئی ساتھ تو نہیں جاتا, کوئی بچا کے بھی نہیں آتا, ان کا رونا بھی نہیں بچاتا, ان کا کچھ بھی نہیں بچاتا. بچاتا ہے تو اس اولاد کے عمل بچاتے ہیں, بچاتا ہے تو اس اولاد کی دعائیں بچاتی ہیں. اللہ ہماری مدد فرما, اللہ ہماری مدد فرما, اللہ ایمان عطا فرما, اللہ اسلام عطا فرما, اللہ نجات کے عمل عطا فرما, اللہ ہماری رہنمائی فرما, اپنی اولادوں کی تربیت میں, تزکیہ میں اللہ آسانیاں فرما. اللہ اولادوں کی تربیتوں میں جو ہم سے کمی ہوئی, اللہ ان کمیوں سے درگزر فرما دینا. اللہ ہماری کوششوں کاوشوں کو قبول فرما. اللہ دلوں کو ٹیڑھ سے بچا. اللہ مال صالحہ کی توفیق عطا فرما. اللہ ایسا بنا دے کہ موت کے بعد کے مراحل آسان ہو جائے. اللہ ایسا بنا دے کہ سفر عدم ہم سب کے لیے ہلکا اور سہل ہو جائے. اللہ سفر عدم کی آگہی عطا فرما, اس کا فکر عطا فرما, اس کی تیاری کی توفیق عطا فرما. اللہم عینی علی غمرات الموت وسکرات الموت. پھر دیکھو وہ موت کے جان کنی حق لے کر پہنچ گئی. یہ وہی چیز ہے نا جس سے تو بھاگتا تھا. لوگوں کو موت آتی ہے, لوگوں کی وفات کی خبر آتی ہے, لوگوں کی بیماری کی خبر آتی ہے, تو انسان سوچتا ہے کہ یہ لوگوں کو آئے گی, میروں کو نہیں آئے گی, میرے پیاروں کو نہیں آئے گی. پھر جب اپنے پیاروں کو آتی ہے, اپنے عزیزوں کو آتی ہے, تو انسان کو لگتا ہے یہ دوسروں کی مقدر ہے, میری مقدر نہیں ہے. کسی کا بیٹا جاتا ہے تو لگتا ہے اس کا بیٹا گیا. ہاں لوگ مرتے ہیں, پھر اپنا کوئی مرتا ہے تو لگتا ہے ہاں میرا باپ فوت ہو گیا, اپنی موت بھول جاتی ہے. اللہ فرما رہے تم اسی چیز سے بھاگتے تھے نا, تو ہم آ کر تمہیں پکڑیں گے نہیں, وہ جہاں بھی ہے ہر وقت ہماری گرفت میں ہے, جب چاہیں گے اسے دھر لیں گے. یہ وہی چیز ہے جس سے تو بھاگتا تھا. پھر کیا ہوگا؟ موت, موت کے بعد عالم برزخ, پھر کیا؟ پھر سور پھونکا جائے گا. یہ وہ دن ہے جس کا تجھے خوف دلایا جاتا تھا. ہر شخص اس حال میں ہوگا, سب اٹھیں گے. یاد رکھیے گا قیامت کے دن کوئی ایک نہیں بچے گا, بڑا چھوٹا, کافر, فرما بردار, نہ فرما بردار, مرد, عورت, حاکم, محکوم, حاکم, آقا, غلام, سب اٹھے. ہر شخص اٹھے گا. ارے جو جہاں پر ہے وہ وہیں سے اٹھے گا. حدیث بتاتی ہے جو قبر میں مدفون تھا وہ قبر میں سے اٹھے گا, جو ہوا میں اڑایا گیا وہ ہوا میں سے نکلے گا, جس کو کسی درندے نے کھا لیا وہ وہیں سے نکلے گا, جو جس حالت میں مرا تھا وہ اسی سے نکلے گا. حاجی تلبیاں پکارتے ہوئے اٹھے گا. شہید, حدیث بتاتی ہے کہ شہید اس حال میں اٹھے گا کہ اس کے جسم سے اس کا خون رس رہا ہوگا اور اس کے خون سے کستوری کی خوشبو آ رہی ہوگی. اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک, اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک, اللہم ارزقنا شہادتا فی سبیلک. اور پھر جو جس حال میں ہوگا اس کو اسی اعمال کے حوالے سے اٹھایا جائے گا. بے لباس بے ختنہ اٹھیں گے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا تو آپ نے فرمایا کہ لوگ ایک دوسرے کا ننگ نہیں دیکھیں گے. حیا کا پیمانہ تھا نا, تو کیا لوگ ایک دوسرے کا ننگ نہیں دیکھیں گے؟ آپ نے فرمایا عائشہ اس دن کسی کو ایک دوسرے کا ننگ دیکھنے کی ہوش نہیں ہوگی. ارے وہ دن, وہ دن ہوگا نا کہ جب ماں اپنے دودھ پینے والے بچے سے غافل ہوگی. جیسے دنیا میں ماں چمٹاتی ہے نا, جو دنیا میں سب سے عزیز چیز ہے, میں آپ کو بتاؤں,
سب سے زیادہ محبت، سب سے زیادہ فکر، سب سے زیادہ توجہ جس کو کوئی بندہ دنیا میں دیتا ہے نا، وہ ماں اپنے دودھ پلاتے بچے کو چھوڑ نہیں سکتی، اسے لمحہ بھر الگ نہیں کر سکتی، اسے غافل نہیں ہوتی، اس سے ایسے سینے سے چمٹائے پھرتی ہے، وہ بھی غافل ہو جائے گی. ارے کون کس کا ننگ دیکھے گا؟ ننگ تو دنیا میں دیکھتے اور دکھاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہر شخص اس حال میں آئے گا کہ اس کے سامنے کون ہوگا، اس کے ساتھ ایک ہانکنے والا ہوگا. اپنی اپنی کیفیت پر اٹھنا ہے نا. اللہ قرآن میں سورہ یاسین میں فرماتے ہیں وَنُفِقَ فِي السُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَّرْقَدِنَا هَٰذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَٰنِ وَصَدَقَ الْمُرْسَلُونَ. یہ تو اللہ کے نبیوں نے وعدہ کیا، یہ تو آنا، اٹھیں گے قبروں میں سے نیکوکار اٹھیں گے اور دوڑتے ہوئے سواریوں کے اوپر وہ میدان حشر میں پہنچیں گے، گناہگار جانے کا انکار کر دیں گے. ارے ان کو تو وہاں گرز پڑ رہے تھے، ارے ان کو تو وہاں صبح شام ان کے جہنم کا نظارہ دکھایا جا رہا تھا. اب جب سور میں پھونک ماری جائے گی، اب اگلا مرحلہ، اب اور جہنم کے قریب، اب اس ٹھکانے کے قریب وہ جانے کا انکار کریں گے، ان کو گھسیٹنے والا ہوگا. سوچے ذرا کیا حال ہوگا، ایک نے پکڑا ہوا، ایک گھسیٹ رہا، دوسرا نامہ اعمال لے کے جا رہا ہے. اللہم آئینی علی غمرات الموت و سکرات الموت، اللہم آنس وحشت قبری، اللہم آنس وحشت حشری. اس کے پاس ایک ہانکنے والا ہوگا، ایک گواہی دینے والا ہوگا، اس چیز کی طرف سے تو غافل تھا، آج ہم نے پردہ ہٹا دیا جو تیرے آگے پڑا تھا، آج تیری نگاہ بڑی تیز ہے، ہاں تجھے دنیا میں ہی نظر آتا تھا، تجھے قرآن پڑھایا جاتا تھا، حدیث پڑھائی جاتی تھی، نظارے دکھائے جاتے تھے، جنت کے جہنم کے رودادیں بتائی جاتی تھی، کچھ نظر نہیں آتا تھا. سمم بکم ممیم فہم لا یار جیون کی کیفیت. اس کے ساتھی نے عرض کیا یہ تھا جو میری سپردگی میں حکم دیا جائے گا، پھینک دو جہنم میں کس کو؟ قل کفار، کٹڑ کافر تھا، اللہ کے احکامات کا انکار کرتا، انید اناد میں تھا، دشمنی رکھتا تھا دین سے، دین کے احکامات سے، قرآن سے، اللہ کے احکامات سے، منع للخیر، خود بھی روکتا تھا خیر کے کاموں سے اور دوسروں کو بھی روکتا تھا، مبالغے کی حد تک لوگوں کو خیر سے روکتا تھا، معتدن، حد سے بڑھنے والا، اللہ کی حدود، اللہ کی قیود، اللہ کے قوانین، اللہ کا نیکی گناہ کا تصور بڑھ بڑھ کے جاتا تھا، مریب، شک کرتا تھا. اور کیا تھا؟ اللہ کے ساتھ دوسروں کو خدا بنائے بیٹھا تھا، کبھی نفس کو، کبھی برادری کو، کبھی گھرانے کو، کبھی بت قبروں کو، کبھی بتوں کو، ڈال دو اسے سخت عذاب میں. اس کے ساتھی نے عرض کیا خداوند میں نے اس کو سرکش نہیں بنایا تھا بلکہ یہ خود ہی پرلے درجے کی گمراہی میں پڑا تھا. جواب میں شاد ہوگا میرے حضور جھگڑا نہ کرو، میں نے تمہیں پہلے ہی انجام بد سے خبردار کر دیا تھا، میرے ہاں بات پلٹی نہیں جاتی اور میں اپنے بندوں پر ظلم توڑنے والا نہیں. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم اجرنا من النار ربي ابني لي عندك بيتا في الجنه اللهم اني اسالك الجنه الفردوس ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك الرحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.